अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूवर्स। शुरू अल्लाह के नाम से जो रहमान है रहीम है। दरूद भेजता हूँ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। अल्लाह हम सब की दुनिया भी अच्छी बनाए और आखिरत भी अच्छी बनाए, आमीन। आप सब देखने सुनने वालों से दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट में बताएं कि हम अपने काम को किस तरह मज़ीद बेहतर बना सकते हैं। शुक्रिया। अरसा पहले बड़े जंगल के किनारे एक छोटा सा गांव था। ये ज़्यादातर वक्त पुरअमन गांव था, लेकिन गांव के लोग लोबिज़ोन के खौफ में रहते थे, जिनके बारे में कहा जाता था कि वो जंगल के अंदर रहते थे। लोबिज़ोन तारीक मखलूक थे, आधा आदमी और आधा भेड़िया, और हर पूरे चांद की तारीख पर कहा जाता था कि ये मखलूक इंसानी गोश्त की तलाश में जंगल से बाहर निकल आती थी। लेकिन ऐसी मखलूक कैसे वजूद में आई? ये सादा बात है। किसी भी ख़ानदान में पैदा होने वाले 7वें बेटे पर लानत किसी बेटी पर नहीं पड़ेगी। लेकिन अगर एक माँ ने 7 बेटों को जन्म दिया तो इन बेटों में से आखिरी ज़रूर लोबिज़ोन बनेगा। जब फ़िलिप पैदा हुआ तो इसकी माँ खौफज़दा थी। उसे बेटी की उम्मीद थी, 7वें बेटे की नहीं। लेकिन फ़िलिप की माँ मेहरबान और प्यार करने वाली थी, और वो अपने बच्चे से पीछे हटने वाली नहीं थी। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता था कि गांव वाले इस लानत के बारे में कुछ भी कहें। कई साल सुकून में गुज़रे। फ़िलिप एक मज़बूत लड़का बन गया, जिसे इसकी माँ और बाप और 6 भाई बहुत पसंद करते थे। लेकिन फ़िलिप ये नोटिस करने से नहीं रह सका कि इसके साथ इसके भाइयों से मुख्तलिफ सलूक किया गया था। वो स्कूल नहीं गया क्योंकि उस्ताद इसकी इजाज़त नहीं देता था। ये मुनासिब नहीं था क्योंकि नौजवान लड़का नई चीज़ें सीखना पसंद करता था और शिद्दत से दूसरे बच्चों के साथ दोस्ती करना चाहता था। अगर कभी फ़िलिप को इसकी माँ ने रोटी लेने के लिए भेजा तो गांव के लोग कभी भी इसके रास्ते में नहीं आते थे और हमेशा इसकी तरफ खौफ और नाराज़गी के इम्तजाज से देखते, जिसने नौजवान लड़के को बेचैन कर दिया। दूसरे बच्चे इसके साथ नहीं खेलते थे, और जब पूरा चांद होता था तो उसे कभी बाग में जाने की इजाज़त नहीं थी। ये आखिरी नुक्ता शायद इन सब में सबसे बुरा था, क्योंकि फ़िलिप को चांद से बहुत प्यार था। इसके बारे में कुछ ख़ास तौर पर जब वो रात के आसमान में भरा हुआ और गोल था, ने फ़िलिप से बात की और इसके रूह को जगाया और उसे गाने, नाचने और भागने पर मजबूर किया। ज़िंदगी पुरअमन होने के बावजूद खुशी से बहुत दूर थी। फ़िलिप ने हर गुज़रते साल के साथ ख़ुद को ज़्यादा से ज़्यादा अलग थलग पाया। इसका कोई दोस्त नहीं था और उसे कभी भी दूसरे बच्चों के साथ खेलने के लिए मदऊ नहीं किया गया था। कभी भी वो इनकी हंसी सुनता और तसव्वुर करता कि वो क्या खेल रहे हैं और वो सब कितना मज़ा कर रहे हैं। फ़िलिप ने यह भी देखा कि उसकी माँ और इसके भाई भी उसे अजीब नज़रों से देखने लगे थे। मेरे साथ इतना बुरा क्या है? फ़िलिप अक्सर अपने आप से पूछता था। मैं इतना बुरा लड़का नहीं हूँ। मैं अपने काम काज करता हूँ और मैं तकरीबन कभी बदतमीज़ी नहीं करता। मेरे साथ दूसरे बच्चों से इतना मुख्तलिफ सलूक क्यों किया जाता है? जैसे ही वो अपनी 15वीं सालगिरह के करीब पहुंचा, फ़िलिप पहले से कहीं ज़्यादा उदास था। इसकी माँ उसे शाज़ो नादिर ही कहीं घर से बाहर जाने देती थी और वो अक्सर इसकी सोहबत में मुश्तइल नज़र आती थी। कम उम्र बच्चे अगर कभी उसे अपने घर के पास खुद खेलते हुए देखते तो इस पर पत्थर फेंक देते, लेकिन जब वो इनको ललकारने के लिए मुड़ता तो वो चीखते हुए भाग जाते जैसे वो कोई अफरीत हो। कभी कभी फ़िलिप बड़े जंगल में पनाह ढूंढने और कभी वापस ना आने की ख्वाहिश करता था। एक दिन इसकी माँ ने उसे बिठाया और इसकी परेशानी की वजह बताई। तुम मेरे 7वें बेटे हो, इसने कहा,
اور میرے بچے تم پر لعنت ہے۔ فلپ بہت پریشان تھا۔ کیسی لعنت؟ اس نے پوچھا۔ اپنی 15ویں سالگرہ پر آپ ایک لوبیزون بن جائیں گے، ایک ایسی مخلوق جو آدھا انسان اور آدھا بھیڑیا ہے۔ فلپ اپنی کتابوں سے لوبیزون کے بارے میں سب کچھ جانتا تھا، اور ان کہانیوں سے جو اس کے بھائیوں نے رات کو شیئر کی تھیں جب بھی انہیں لگتا کہ وہ اپنے بستر پر سو رہا ہے، لیکن انہوں نے فلپ کو کبھی نہیں بتایا تھا کہ وہ اس طرح ملعون ہے۔ وہ لوبیزون نہیں بننا چاہتا تھا، وہ شیطانی یا ظالم نہیں بننا چاہتا تھا، اور اسے اپنے پورے جسم پر لمبے پنجوں اور موٹی کھال ہونے کے خیال کے بارے میں بالکل بھی یقین نہیں تھا۔ اپنی 15ویں سالگرہ کے موقع پر نوجوان فلپ اپنی پوری زندگی میں اس سے زیادہ اداس تھا جتنا وہ پہلے کبھی نہیں تھا۔ وہ اندھیرے میں بستر پر بیٹھ کر اپنے آپ سے رونے لگا۔ میں ہمیشہ اکیلا رہا ہوں، اس نے سوچا۔ میرے ساتھ ہمیشہ مختلف سلوک کیا گیا ہے، اور اب میں لوبیزون بننے پر لعنت شدہ ہوں۔ میں کیا کروں؟ میں صرف اتنا چاہتا تھا کہ ہر ایک کے ساتھ ویسا ہی سلوک کیا جائے۔ میں صرف اتنا چاہتا تھا کہ دوستوں کے ساتھ جنگل میں کھیلوں اور رات کو خوبصورت چاند کی تعریف کروں۔ اسی وقت فلپ نے اپنے بیڈ روم کی کھڑکی سے باہر دیکھا اور دیکھا کہ چاند ستاروں سے بھرے گہرے نیلے آسمان میں طلوع ہو رہا تھا۔ یہ ایک بڑا خوبصورت پورا چاند تھا، اور اس کا دل خوشی سے بھر دیا۔ پھر کچھ بہت ہی عجیب ہوا۔ فلپ نے اپنے پیٹ میں ہلچل محسوس کی اور اپنی جلد پر خارش محسوس کی۔ اس کے سینے سے چیخنے کی آواز آئی، اور اس نے چاند کی طرف سر اٹھا کر اسے پکارا جیسا اس نے پہلے کبھی نہیں کیا تھا۔ اس کے جسم پر اچانک کھال پھوٹ آئی، اور اس کے ہاتھوں اور پیروں کے ناخن ہاتھی دانت کے رنگ کے لمبے پنجوں میں بدل گئے۔ اس کے کپڑے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے، اور اس کے قدموں میں فرش پر گر گئے۔ اور جب فلپ نے آئینے میں دیکھا تو اس نے ایک لمبے بھیڑیے والے لڑکے کا عکس دیکھا جو اس کے پورے جسم پر موٹی کھال کے ساتھ اسے گھور رہا تھا، اور جنگلی سرخ آنکھیں جو اندھیرے میں چمکتی دکھائی دے رہی تھیں۔ تو میں ایک لوبیزون ہوں، اس نے چونک کر کہا۔ فلپ نے چاند اور جنگل کی پکار کو محسوس کیا، اور وہ جانتا تھا کہ اب وقت آ گیا ہے کہ وہ اپنی پرانی زندگی سے منہ موڑ لے اور اپنی تقدیر کو گلے لگائے۔ نوجوان بھیڑیے والے لڑکے نے اپنے بیڈ روم کی کھڑکی کھول دی۔ رات کو باہر چھلانگ لگانے سے پہلے وہ رک گیا اور اپنے پرانے بیڈ روم کے ارد گرد ایک آخری نظر ڈالی، اور اپنی ماں اور باپ اور اپنے 6 بھائیوں کے بارے میں سوچا۔ میں آپ کو ہمیشہ یاد رکھوں گا میرے پیارے خاندان، لیکن اب مجھے قبول کرنا چاہیے کہ میں کون ہوں اور نئی زندگی کا آغاز کروں گا۔ پھر وہ اپنے سونے کے کمرے کی کھڑکی سے چھلانگ لگا کر جنگل کی طرف بھاگا۔ ہر وقت چاند پر چیختا رہتا، اس کا دل مستقبل کے لیے عجیب نئی امید سے بھرا رہتا تھا۔ جب فلپ بڑے گہرے جنگل کے اندر تھا تو اس نے ایک خوبصورت جگہ پر رک کر قدیم درختوں اور آسمان میں بلندی پر موجود خوبصورت چاند کو دیکھا۔ وہ چیختا اور چھلانگ لگاتا اور ناچتا اور ہنستا، اور جب آخر کار اس نے چیخنا اور ناچنا بند کر دیا تو اس نے ارد گرد دیکھا اور دیکھا کہ دیگر لوبیزون جنگل کے خالی حصے میں جمع تھے۔ کچھ فلپ کی طرح جوان تھے، کچھ بوڑھے تھے۔ وہ فلپ کے قریب پہنچے اور اس کا استقبال کیا۔ تم اب گھر میں ہو، دوستوں کے درمیان بڑے جنگل میں، ایک نے نرم اور شفیق لہجے میں کہا، اور یہ تب ہی تھا جب فلپ کو احساس ہوا کہ وہ بالکل بھی لعنتی نہیں ہے۔ میں ایک لوبیزون ہوں اور میں گھر میں ہوں، اس نے مسکراہٹ کے ساتھ کہا جب اس نے پورے چاند تک اپنا سر اٹھایا اور پوری طاقت سے چیخا۔ دوسرے لوبیزون سب نے اس میں شمولیت اختیار کی، اور چاند کے اعزاز میں رات کے آسمان پر ایک زبردست گروپ میں گانا گایا۔ کئی میل دور فلپ کی ماں اپنے باغ میں اپنے نائٹ گاؤن میں ملبوس کھڑی تھی اور بڑے جنگل کے اندر سے ہلکی ہوا کے جھونکے پر بہتی ہوئی لوبیزون کی آواز سن رہی تھی۔ بوڑھی عورت اپنے آپ سے مسکرائی،
کیونکہ وہ جانتی تھی کہ اس کے 7ویں بیٹے نے آخر کار اپنے آپ کے لیے ایک ایسا گھر ڈھونڈ لیا ہے جہاں اس کا استقبال کیا جائے گا اور جہاں اس کے بہت سے دوست ہوں گے اور وہ لمبی اور خوشگوار زندگی گزاریں گے۔